आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहां ज़ेब के साथ। क्या मुल्क के वसीतर मफाद में करप्शन के साथ मुफाहिमत कर लेना चाहिए और भिक्की पावर प्रोजेक्ट 55 अरब से 94 अरब तक कैसे? ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। कौम के सामने ये ऐलान कर रहे हैं कि 95 अरब के प्रोजेक्ट को आज 55 अरब के अंदर हम जो है वो लगा रहे हैं। 77 बिलियन या 80 बिलियन तक इसकी कॉस्ट है। जो एक्चुअल कॉस्ट थी वो 92 थी, लेकिन उसे मिनिमाइज किया है। बड़े बूढ़ों का कॉल है कि सस्ता रोए बार बार और महंगा रोए एक बार, और ये अहम बात मियां साहब ने, उनकी टैलेंटेड टीम ने अपने सीने से लगा ली है, अपने दिमाग में बिठा ली है। इसलिए अब हमारी नून लीगी हुकूमत ये बिल्कुल नहीं चाहती कि उसे अवाम बार बार रोती नजर आए। उसने अवाम की मोहब्बत में, अवाम के दर्द में कोई सस्ता प्रोजेक्ट बनाना तो दूर की बात, सस्ते प्रोजेक्ट्स के बारे में सोचना भी छोड़ दिया है। अब देखिए, नंदीपुर सस्ता बना रहे थे, चल ही नहीं पा रहा था, बन ही नहीं पा रहा था, रोए जा रहे थे। आखिर कौम के पैसे डाल डाल कर उसे महंगा बनाया गया, फिर चलाया गया। अब सब चुप हैं, ना कोई रो रहा है, ना कोई बोल रहा है। मेट्रो, ऑरेंज ट्रेन की बात तो छोड़ें, भिक्की पावर प्रोजेक्ट को ही देख लें। 9 अक्टूबर 2015 को वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने बड़े फख्र से 1600 मेगावाट के भिक्की पावर प्रोजेक्ट का इफ्तिताह किया और कौम को नवीद दी कि ये प्रोजेक्ट 110 अरब में बनना था, लेकिन नून लीग की हुकूमत शफाफ तरीके से बचत करते हुए ये प्रोजेक्ट इसके आधे पैसों में बनाएगी, यानी 55 अरब में। मियां साहब का कहना था कि कोई और होता तो बाकी 55 अरब अपनी जेब में डाल लेता, लेकिन मसला तो अब सामने आया है जब भिक्की पावर प्रोजेक्ट के इफ्तिताह के 4 माह 16 दिन बाद आबिद शेर अली बोल पड़े हैं कि भिक्की पावर प्रोजेक्ट तो कभी 55 अरब का था ही नहीं, ये तो 94 अरब का प्रोजेक्ट है। अब सवाल ये है कि भिक्की पावर प्रोजेक्ट की असल लागत कितनी है? गलती मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने 9 अक्टूबर को की थी या आबिद शेर अली ने आज की है? सच 9 अक्टूबर को मियां साहब ने बोला था या आज बोला गया है? मशकूक भिक्की प्रोजेक्ट हुआ है या नून लीग की हुकूमत? और क्या अब भी मियां साहब को नैब पर, एहतसाब पर एतराज का हक हासिल है? क्या अब भी सियासी कुव्वतें नैब के पर काटने या नया एहतसाब कमीशन बनाने में हुकूमत के साथ खड़ी होंगी, साथ देंगी? इसी पर प्रोग्राम में हम बात करेंगे। प्रोग्राम में आज हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमें नूर आलम खान साहब ने ज्वाइन किया है, MQM से हमारे साथ सलमान मुजाहिद बलोच साहब हैं, PMLN से मियां जावेद लतीफ साहब प्रोग्राम में शामिल हैं, और हमें साबिक DG नैब पंजाब कर्नल शहजाद अनवर भट्टी साहब ने ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया आप सबका। पहले एक ब्रेक, देखते रहेगा न्यूज बीट। मियां जावेद लतीफ साहब, आपसे शुरू करते हैं। सर, दुनिया तेज दौड़ती है किसी न किसी मैदान में, किसी न किसी रेस में, लेकिन कहा जा रहा है आप लोगों ने तो वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया। ये 9 अक्टूबर को मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने भिक्की पावर प्रोजेक्ट का इफ्तिताह किया, 55 अरब रुपए इसकी कॉस्ट बताई, और उन्होंने ये भी कहा कि ये प्लांट 110 अरब रुपए में बनना था, हमने कौम के पैसे बचाए और आधे पैसों में बना रहे हैं। अब ये पता चलता है कि ये 55 अरब रुपए से बढ़कर इसकी कॉस्ट जो है सिर्फ 4 माह में वो 94 अरब तक चली गई है। तो ये कारनामा कैसे हुआ, जरा बताएंगे कुछ इसके बारे में? पारस, अगर तो जो आप कास्ट बता रहे हैं 94 अरब रुपया पहुंच चुकी है तो फिर तो आपकी बात सही है। फिर इस पे तशवीश होनी चाहिए कि 55 अरब से 94 अरब कैसे हो गया। तो अगर किसी के कहने पे एक मिनिस्टर अगर कह रहा है तो प्राइम मिनिस्टर की बात पे आप यकीन करेंगे या एक मिनिस्टर की बात पे यकीन करेंगे? मैं तो कहता हूं कि अभी भी 55 अरब का ही वो मंसूबा है। मेरा सवाल ये है मियां जावेद साहब, एक सेकंड, आपने एक गैर जिम्मेदार आदमी को फिर स्टेट मिनिस्टर वाटर एंड पार्क कैसे बना दिया? जो आप ये कह रहे हैं कि आप वजीर आजम की बात पे एतबार करें, चूंकि आप सही कह रहे हैं, लंका तो ढाई है आप ही के वजीर मुमलिकत आबिद शेर अली ने। मैं ये कह रहा हूँ, मैं अब भी ये कह रहा हूँ पारस, अगर तो 94 अरब रुपया खर्च हो चुका है बकौल आपके कि उसने ये कहा है, तो फिर आप सही कह रही हैं, फिर हम गलत हैं सब लोग। तो अगर वाकई 55 अरब रुपए का ही वो मंसूबा है और 55 अरब से ज्यादा खर्च नहीं हुआ तो फिर आपको सोचना चाहिए। सर, आप ये मेरे पे ना रखें ना, आपने आबिद शेर अली की बात नहीं सुनी। उन्होंने ये कहा कि ये 55 अरब रुपए का प्रोजेक्ट तो था ही नहीं। मैं बता रही हूँ, उन्होंने कहा ये 94 अरब तक पहुंच गया है, यानी कि 39 बिलियन रुपीज ऐड हुए हैं। मैं कहता हूँ पारस, बात तो सुने ना, मैं ये कह रहा हूं कि अगर वाकई 55 अरब से ज्यादा खर्च हो गया है तो फिर आपका सवाल बनता है
تو اگر 55 ارب روپیہ خرچ ابھی تک نہیں ہوا تو پھر آپ یہ سوال اسی سے پوچھیں جو یہ 94 ارب روپے کی بات کر رہا ہے. اچھا آپ بھی نون لیگ کے ریپرزنٹیٹیو ہی ہیں نا, تو ظاہر ہے جو آپ کے وزیر نے بات کی ہے تو آپ اس کو ذرا کلیئر بتا سکتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے وزیر کا بیان غلط ہے, وہ لا علم ہے, ان کو نہیں پتا اس بارے میں کچھ؟ میری بات سنیں, میں اب بھی یہ کہتا ہوں کہ 55 ارب روپے کا ہی وہ منصوبہ ہے, اس سے زیادہ کا نہیں ہے. اگر کسی نے اس سے زیادہ خرچ کیا تو یہ سوال اس سے کریں. تو پھر ذرا آپ یہ ڈیمانڈ کر دیں کہ عابد شیر علی جو ہے وہ اس غیر ذمہ داری پہ پھر تو ان سے استعفیٰ طلب ہونا چاہیے نا, کہ وہ کہہ رہے ہیں وزیر اعظم, ان کا مقصد یہی ہے کہ وہ غلط کہہ رہے ہیں. پھر نہ میں نے اس کو بنایا, نہ میں استعفیٰ اس سے مانگ سکتا ہوں. اچھا آپ مانگ بھی نہیں سکتے, ڈیمانڈ بھی نہیں کر سکتے. ویسے کیا اس بات کی کوئی گارنٹی ہے کہ اگلے 4 یا 5 ماہ تک, اگر آپ کہہ رہے ہیں ابھی تک 55 ہی ہے, تو یہ 4-5 ماہ کے بعد بھی 55 ہی رہے گا, آگے نہیں بڑھے گا؟ ویسے بھی کون سا آپ لوگوں کی جیب سے پیسے جا رہے ہیں, آپ کو کیا فرق پڑتا ہے 55 ہو یا 155 ارب کا بنے؟ نہیں, یہ بات غلط ہے. میں یہ انشور کرتا ہوں کہ اگر پرائم منسٹر نے جو کہ کہا ہے ٹھیک ہے کہ 55 ارب روپے کا یہ منصوبہ ہے, تو یہ 55 ارب روپے میں ہی انشاءاللہ بنے گا. بالکل ٹھیک ہے. پتہ ہے مسئلہ وہ یہ ہے نا کہ میں نے اس لیے یہ سوال کیا کہ شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ ہم 6 سال میں, وہ 6 ماہ بعد بجلی آ جائے گی, 1 سال بعد آئے گی. میاں صاحب کہتے ہیں میں نے تو کبھی کہا ہی نہیں, میں تو جھوٹ کی سیاست کرتا ہی نہیں ہے. آپ کی باتوں سے کیا میں یہ سمجھوں میاں جاوید لطیف صاحب کہ آپ کو فکر ہے اس بات کی سر, عوام کے پیسے کی؟ آپ سمجھ رہے ہیں 55 ارب کا ہی منصوبہ ہے ابھی تک؟ پارس, اگر آپ یہ بات کریں نا کہ موجودہ حکومت کو اس بات کی تشویش ہے, ان چیزوں کا فکر ہے, تو آپ دیکھ لیں کہ جب 2013 کے الیکشن کے بعد اداروں کی جو حالت تھی, جو توانائی بحران تھا, دہشت گردی تھی, کرپشن کی آپ بات کر رہے ہیں, وہ تھی. اب اس سے موازنہ کریں پچھلے ادوار سے ان 3 سالوں کا, تو آپ کو پتہ چل جائے گا. یعنی کہ تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں کہ آپ لوگوں کو فکر ہے, لیکن اگر آپ لوگوں کو فکر ہوتی نا تو کہا جا رہا ہے کہ نیب کو آپ پنجاب میں ویلکم کرتے, پھر یہ وارننگز نہیں دی جاتی نیب کو. ٹھیک ہے, آتے ہیں, ابھی آتے ہیں, ذرا اس پہ آتے ہیں, اسی پہ آئیں گے. ذرا باقی اس سب کو بھی میں شامل کر لوں. نور عالم خان صاحب سے یہ میں نے سوچا تھا کہ آج مختلف پروجیکٹس جو ہیں ان پر بھی بات کی جائے گی, لیکن آج تازہ ترین یہ بات سامنے آ گئی ہے, تو اس پہ ذرا بتائیں گے کہ یہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ کیا کہتی ہے اس کے اوپر؟ یہ مس کیلکولیشنز ہیں, یہ کرپشن ہے, یا پھر یہ ایسا سچ ہے جو اچانک منہ سے نکل گیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیسیکلی پرائم منسٹر صاحب نے یہ بیان دیا ہے, اور میرے خیال میں پرائم منسٹر کہتے ہیں 55 کا, اور دوسرے کہہ رہے ہیں کہ میں آپ سے تھوڑی دیر کے بعد بات کرتی ہوں. سلمان مجاہد بلوچ صاحب, کیا خیال ہے یہ ہو کیا رہا ہے جو بات آج ہوئی کہ 55 ارب روپے کا جو پروجیکٹ ہے وہ 94 ارب تک چلا جاتا ہے, جو وزراء ہیں وہ کچھ اور بات کر رہے ہیں, میاں صاحب اور بات کر رہے ہیں, نیب سندھ میں کارروائی کرتی ہے تو پیپلز پارٹی شور مچاتی ہے, یہی نیب نون لیگ میں پنجاب میں جاتی ہے تو نون لیگ ناراض ہو جاتی ہے. یہ ہو کیا رہا ہے؟ کیا ملک کے وسیع تر مفاد میں ہم کرپشن پر بھی مفاہمت کر لینا چاہیے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. بہت شکریہ پارس جی. میاں صاحب کو, دیگر مہمانان کو, سب کو السلام علیکم. پارس, یہ ایک منصوبہ تھوڑی ہے, یہ بکی پاور پروجیکٹ کا آج جو سامنے آیا معاملہ, یا تو میاں صاحب جھوٹ کہہ رہے ہیں, یا عابد شیر علی جھوٹ کہہ رہا ہے, یا وہ سچ کہہ رہے ہیں, یا وہ سچ کہہ رہے ہیں. اور اس سے علاوہ آپ نے اس سے پہلے آپ نے نندی پور کا دیکھا, جو ایک سفید ہاتھی تھا, اس کو انہوں نے حکومت میں آتی جو ہے پتہ نہیں کہاں سے کہاں اس کی لاگت لے گئے, اور پھر یہی وزیر اعلیٰ پنجاب اور یہی وزیر اعظم پاکستان کہتے ہیں کہ جس میں کرپشن ہوئی ہے ہم اس کی تحقیقات کرائیں گے. نمبر 2, اس کے علاوہ میٹرو بس کے منصوبے ہیں جو لاہور میں ہوا. لاہور میں بھی آپ دیکھیں گے جو 27 کلومیٹر کا میٹرو بس ہے وہ برابر والے ملک میں تو کچھ کم لاگت کی بن رہی ہے, لیکن یہاں پہ اس سے ڈبل ٹیبل لاگت میں بن رہی ہے. اسلام آباد کا میٹرو بس کا پروجیکٹ دیکھ لیں آپ, وہاں پہ جو ہے پتہ نہیں 30 ارب کی یا 40 ارب کی لاگت تھی, وہ 65-70 ارب پہ پہنچ گئی. اس کے علاوہ انہوں نے یوتھ فیسٹیول کرایا تھا لاہور میں, اس کی نیب تحقیقات کر رہا ہے. انہوں نے تندور روٹی کا معاملہ کیا تھا 2 ارب 3 ارب کا, وہ اس میں کرپشن کے معاملہ تھا. ابھی اورنج ٹرین کا منصوبہ وہ بھی جو ہے شکوک و شبہات کا جو ہے وہ شکار ہو گیا ہے, اس میں بھی کرپشن آ رہی ہے سامنے. تو یہ تو ایسے بڑے بڑے منصوبے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں نون لیگ کی جو کرپشن ہے یا میاں برادران کی جو کرپشن ہے وہ بڑی کارپوریٹ کرپشن ہے. وہ اس طرح سے نہیں ہے کہ انہوں نے ادھر سے پکڑ لیا ادھر سے پکڑ لیا, بڑی سائنٹیفک ہے, بڑی کارپوریٹ ہے, اور عوام کو نظر ہی نہیں آتا. بدنام کون ہوتا ہے؟ وہ زرداری ہو جاتا ہے, پیپلز پارٹی ہو جاتا ہے. ایک سیکنڈ سلمان مجاہد صاحب, آپ نے کہا کہ آپ ان کی کرپشن کی بات کریں, میں چاہ رہی ہوں ذرا پوری چیز کے اوپر آپ اپنا انالیسس دیں اور اس پہ بات کریں. دیکھیں جو اس وقت صورتحال ہے نا وہ ایسی لگ رہی ہے کہ وفاق سے لے کے صوبوں تک, وزراء اعلیٰ سے لے کے وزیر اعظم تک, نون لیگ سے لے کے پاکستان پیپلز پارٹی تک, سب یہ نیب سے پریشان ہیں. تو اس کا کیا مطلب لیا جائے؟ کیا نیب صحیح کام کر رہا ہے یا پھر کچھ طاقتور لوگوں کی حمایت حاصل ہو گئی ہے نیب کو؟
देखिए नेप सबसे ज्यादा बुरी कहां से लगी पारस, वो वहां से लगी जब पिछला, आप मुझे 2 मिनट दीजिएगा, मैं थोड़ा एनालिसिस दे दूं। जुलाई 2015 में इसी चेयरमैन नेब ने कमरुज़्ज़मान ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म पे 150 बाअसर अफराद की, ताकतवर अफराद की लिस्ट पेश की, जिसमें हाजिर सर्विस वजीर का नाम, हाजिर सर्विस वजीर आजम, हाजिर सर्विस वजीर पंजाब, हाजिर सर्विस वजीर खजाना और बड़े बड़े ताकतवर लोगों के नाम थे। तो परेशानी हुई केपी। अब ये इमरान खान साहब ने दावा किया था जी ये नेब नवाज शरीफ की नेब है, ये क्या एहतसाब करेगी, मेरा एहतसाब कमीशन एहतसाब करेगा। उन्होंने एहतसाब कमीशन बना दिया। उनके जब 8 वजीरों के नाम आए, जब केपी के वजीर आला का नाम आया, जनरल हामिद ने रेफरेंसेस तैयार कर लिए, तो जनरल हामिद को एहतजाजन इस्तीफा देना पड़ा, क्योंकि वो अपने ही बनाए हुए कानून में 24 तरामीम ले आए, जिससे सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट 4 तरामीम थी, जिसमें वो अराकीन पार्लियामेंट को, अराकीन सेनेट को, अराकीन सूबाई असेंबली को, ब्यूरोक्रेट को नहीं पकड़ सकते थे। आप पीपल्स पार्टी की बात ले लीजिए, पीपल्स पार्टी का भी वही मामले, सिंध में मामला था, वो भी मफाहमत की तरफ आ गए, उनकी भी चीखें निकली। और पीपल्स पार्टी का पिछला 5 साल दौर जिन्होंने नेब को कमजोर किया प्रोसिक्यूशन वाइज। तो मैं ये समझता हूं कि जिस दिन मियां साहब ने नेब के हवाले से बयान दिया, उसके अगले दिन खुर्शीद शाह साहब ने कौमी असेंबली में, जो 2 दिन से मियां साहब को तनकीद का निशाना बना रहे थे, उन्होंने हिमायत कर दी। तो पीपल्स पार्टी, पीएमएलएन और पीटीआई नेब के इशू पे, करप्शन के इशू पे एक नजर आती है, और वो नेब के पर काटना चाहते हैं। लेकिन जो अभी आपने चीखें निकलने की बात की, आखिरी बात देखिए, ये चेयरमैन नेब कमरुज़्ज़मान, बिल्कुल आपने सही कहा, इसके पीछे एस्टेब्लिशमेंट है, ताकतवर हल्के हैं, और ये जनरल हामिद साबित नहीं होगा। ये अब एक ऐसा इदारा बनाने जा रहे हैं नेब के ऊपर, जो कंट्रोलिंग अथॉरिटी होगा, जिसमें 2 नाम भी करते हैं। बिल्कुल, आज इनकी दिल की बात ज़बान पर आ गई है। का नाम आया, ठीक है सलमान साहब, मैंने आपका नाम आया, वो बनाना चाह रहे हैं। तो मैं आखिरी बात ये कर दूं कि जिसने भी करप्शन की, जो भी करप्ट आदमी है, उसका रूथलेस एहतसाब होना चाहिए और अब पीछे नहीं हटना चाहिए। ठीक है। अच्छा शहजाद अनवर साहब, आपने बात सारी सुनी, और सलमान मुजाहिद बलोच की भी बात सुनी। उन्होंने कहा कि हाँ, एस्टेब्लिशमेंट पीछे है, जो ये हम तेज रफ्तारी देख रहे हैं नैब में। सर, दूसरी बात ये जो चीखें निकलने की बात हो रही है, जरा इसके हवाले से भी बताइएगा कि नैब ने जो इस वक्त तहकीकात की हैं, या जिन केसेस को नैब ने देखा है, क्या आप समझते हैं कि उनमें ऐसी बातें हैं, ऐसे इंकिशाफात हैं, सामने आए हैं, जिससे नून लीग की चीखें निकल जाएं या कुछ मुश्किलात हो जाएं इनके लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारस, ये बात तो बिल्कुल क्लियर है कि नैब जो है आज एक कंटिन्यूटी की वजह से अपना काम जो है वो बड़ी कंसिस्टेंसी से कर रही है। और ये मेरा ख्याल है नैब आज जब अपनी मैच्योरिटी की तरफ आ रही है, तो ये सारी बातें हो रही हैं। और जितना क्रिटिसिज्म नैब के ऊपर होता है, वो इसी वजह से होता है कि वो अपना काम ज़्यादा कर रही है। और मैं ये देख रहा हूँ कि आज पहला मौका है कि ये मीडिया नैब को प्रोटेक्ट कर रहा है, नैब को असिस्ट कर रहा है, बल्कि नैब की हमायत कर रहा है कि नैब एक ऐसा अदारा है जो अपना काम आज मैच्योरिटी के साथ कर रहा है। ठीक। दूसरी रही बात कि डेफिनेटली अगर आज नैब में किसी किस्म की अमेंडमेंट की जाती है उसके ऑर्डिनेंस में, और ख़ासकर उस तरह की जिस तरह की कि केपी में की गई है उनके एहतसाब कमीशन में, तो नैब एक गैर मौसर अदारा होकर रह जाएगा। क्योंकि इससे पहले आप देखें जितने एंटी करप्शन अदारे थे उनके पास इस तरह की पावर्स नहीं थी, इसीलिए नॉन इफेक्टिव थे। और तीसरी बात जो आपने की कि शायद पीछे कोई इसके पार है या इसको कहीं से इंस्ट्रक्शन आ रही हैं, तो एक चीज ध्यान में रखिए, ये ऑर्डिनेंस नैब चेयर, ये देखिए, मैं ये एक परसेप्शन है जो कि ले ली गई है। ये याद रखिए कि नैब का अदारा जो है वो जब कोई इन्वेस्टिगेशन, कोई इंक्वायरी काम करता है, तो वो ये नहीं होता कि जी 1 महीने के अंदर अंदर या 10 दिन के अंदर अंदर कोई चीज़ तैयार हो जाती है। ये परसेप्शन तो बनी है 1-2 माह में, जबकि नैब किसी इंक्वायरी को मैच्योर करते हुए 4 महीने लेती है, और फिर इन्वेस्टिगेशन और रेफरेंस में ले जाने में अगले 4 से 5 महीने लगते हैं। तो ये एक टाइम लगा है इस काम को इस जगह पे लाने में। तो ये ऐसा नहीं है, लकीली या अनलकीली कुछ ऐसे केसेस इस टाइम पे मैच्योर हो गए हैं कि ये तासुर लिया जा रहा है कि नैब को पीछे से किसी की बैकिंग है। लेकिन नैब चेयरमैन जिसको ये ऑर्डिनेंस टोटल इंडिपेंडेंस देता है, आप जानते हैं कि वो अपोजिशन और हुकूमत ने ही उसको चूज किया होता है ना, दोनों ने मुंतखब किया होता है। वही चेयरमैन जब आंखें दिखाने लगे तो फिर सवालात तो होते हैं, फिर ऐसे परसेप्शंस जो हैं वो तो सामने आते हैं। और अभी जो दूसरी बात आपने की, आप सही कह रहे हैं, केसेस अचानक सामने नहीं आए हैं, ये तहकीकात भी अचानक शुरू नहीं हुई हैं, एक तरीकेकार है, इसमें टाइम लगता है। तो जानना मैं ये चाह रही हूँ कि जो नताइज हैं ये नैब के सामने अभी आए हैं, या जो पहले से आप लोग खामोश थे इसकी वजूहात थी कुछ?
नहीं, कोई ऐसी बात नहीं होती कि जी कोई खामोश रहता है। नैब का एक तरीका कार यह है कि नैब कभी भी नहीं चाहती कि पगड़ियां उछलें और वो किसी के खिलाफ एप्लीकेशन आए तो उसको मीडिया में दे दिया जाए। नहीं, क्योंकि हमारे यहाँ कल्चर है ऐसा कि कोई लोग एक दूसरे के खिलाफ जो है निजी मामलात में भी एप्लीकेशन दे देते हैं और नैब इसको कंफर्म करती है और उसके बाद उसको लेके जाती है आगे। जब तक ये वेरिफिकेशन ना हो जाए ऐसा नहीं होता कि हर एक को उसकी पगड़ी जो है मीडिया पे लाके उछाल दी जाए। लेकिन जो बात आपने की है ना कि जी पीछे है कोई और नैब का चेयरमैन जो है वो दोनों पार्टियों का, तो देखिए आर्मी चीफ को भी अपॉइंट किया जाता है तो उसको प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट करते हैं, लेकिन जब एक दफा अपॉइंट हो जाते हैं तो फिर वो आर्मी के चीफ होते हैं। नैब चेयरमैन भी अपॉइंट तो बिल्कुल लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन की हिमायत से होते हैं, लेकिन उसके बाद ही बिकम्स टोटली इंडिपेंडेंट। ना उनको हटाया जा सकता है, ना उसको कोई इंस्ट्रक्शन पास कर सकता है, और वो टोटली इंडिपेंडेंट बिहेव करते हैं। ठीक है। अच्छा, नूर आलम खान साहब प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे, लेकिन प्रोग्राम के दौरान ही उनकी कुछ तबीयत खराब हो गई है, तो इस वक्त टेलीफोन लाइन पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं कायरा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। कायरा साहब, बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है। एक तो मैं आपसे जानना चाह रही हूँ आपका क्या कमेंट है ये जो भिक्की पावर प्लांट है इसके ऊपर, जो आज इसकी कॉस्ट में डिफरेंस आया है, इस पे आप क्या कहते हैं? क्या लगता है ये मिस कैलकुलेशंस हैं, ये करप्शन है, ये कोई ह्यूमन एरर है, या फिर एक ऐसा सच है जो अचानक मुंह से निकल गया है? एक इस पे कमेंट कर दें, बाकी बात बाद में करूंगी। जी देखिए, मैं इस वक्त मेरे पास वो डिटेल तो नहीं है कि मैं आपके साथ सारी डिटेल शेयर कर सकूं। ठीक है, लेकिन एक गुजारिश है कि इन दिनों मीडिया के अंदर बहुत सारे प्रोग्राम्स इस हुकूमत के वो मंजर आम पे आए हैं, वो डिस्कशन में आए हैं, और उनके साथ लोगों ने सबूत फराहम करके बातें की हैं मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर। जी, अब उनको कोई डिग आउट करेगा, उनकी कोई इन्वेस्टिगेशन करेगा तो बात बनेगी। इन्हीं प्रोजेक्ट्स के ऊपर, इन्हीं चीजों के ऊपर जब नैब ने वो मेट्रो बसेस हो या ऑरेंज ट्रेन हो या इस तरह के जो बाकी प्रोजेक्ट्स हैं या ये पावर प्रोजेक्ट, इनके ऊपर जब नैब ने इन्वेस्टिगेशन का इरादा जाहिर किया तो इस वक्त आपको पता ही है कि प्राइम मिनिस्टर साहब समेत उनकी सारी जो हुक्मरान जमात है वो नैब के लत्ते ले रही है। और अब अचानक उनको याद आया कि नैब पगड़ियां भी उछालती है, अचानक याद आया कि लोगों को शरीफ लोगों को तंग करती है जी, और अचानक याद आया। और फिर ये भी हैरान कुन बात है कि ये जजमेंट भी जो हुक्मरान जमात है और या वजीर आजम साहब या उनके लोग या वजीर ही करेंगे कि किसकी पगड़ी सही उछाली गई है और किसकी गलत उछाली गई है, क्योंकि ये फैसला तो कोई अदालत ही कर सकती है ना कि नैब ने गलत किया या सही किया। जी, अगर नैब को पहले ही कह दिया जाए कि आप गलत कर रहे हैं तो ये कोई तरीका नहीं है। अच्छा सर, एक बात है कमर ज़मान कायरा साहब, बात यह है कि आज आपको यकीनन इल्म में होगा कि कौमी असम्बली में जो वफाकी वजीर हैं जाहिद हामिद साहब, उन्होंने नया एहतसाब कमीशन का बनाने का ऐलान कर दिया है। तो क्या आप ये समझते हैं कि इस वक्त में नैब के मुतबादिल कोई इदारा लाना सही कदम है, और क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसमें नून लीग को सपोर्ट करेगी? क्योंकि ऐसी बात सीओडी में भी थी ना सर। देखिए, सीओडी कोई 87-88% इम्प्लीमेंट हो चुका जी, और आज मुल्क के अंदर जो जमहूरी सेटअप है, जो वफाकी सेटअप है, जो सूबों के इख्तियारात है, जो सब, ये सारा कुछ उसी सीओडी का देन है, जिसको हम रोज मलून भी करते हैं खैर बैठ के। लेकिन उसमें से कुछ पॉइंट ऐसे थे जो हम इम्प्लीमेंट नहीं कर सके, वो 12-13% या 14%। उस वक्त बेसिकली हमारी मजबूरी ये थी कि हमारे पास वो अक्सरियत नहीं थी, और मुस्लिम लीग ने एहतसाब कमीशन हमने अपने दौर में बनाने का फैसला किया, लेकिन उस वक्त मुस्लिम लीग ने हमारा साथ नहीं दिया। और अब जब इनकी गवर्नमेंट आई थी तो उस वक्त भी इनको कर लेना चाहिए था, उस वक्त भी नहीं किया। जब तक ये पंजाब सिंध गवर्नमेंट के खिलाफ इस्तेमाल होता रहा, यही बातें सिंध के मिनिस्टर भी कहते रहे कि जी हमारे दफातर में रेड हो रहे हैं, हमारी ब्यूरोक्रेसी काम करना छोड़ गई है, फैसले नहीं हो रहे, फलाना। अब आप सपोर्ट करेंगे नून लीग की हुकूमत को? मैं तो ये समझता हूँ कि ये बिल्कुल अनटाइमली है। नैब के कानून में तरमीम होनी चाहिए, उसमें इम्प्रूवमेंट की जरूरत है। लेकिन आज जिस तरह मीडिया के अंदर ये डिबेट हुआ और लोगों का ये ज़हन बना हुआ है, और ये लगता है कि मुस्लिम लीग सिर्फ इसको अपनी बचत के लिए इस्तेमाल करना चाहती है, तो ना मीडिया इसको माफ करेगा ना लोग कबूल करेंगे। अब ये अनटाइमली है। जी जी जी, बहुत शुक्रिया। टाइमिंग पे एतराज है आपको ये नहीं, कमर ज़मान कायरा साहब बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। मियां जावेद लतीफ साहब, एक बात जो बार बार अभी जिसका कि लगता है कि आप लोगों की जो दिल में बात थी ना वो जुबान पर आ गई है, और वो ये है कि आप ये जो आज ऐलान किया है जाहिद हामिद साहब ने कि नया एहतसाब कमीशन बनाया जाएगा, तो क्या ये कमीशन आप लोगों का एहतसाब कर सकेगा? जो ये लूट मार की गई है उसका हिसाब ले सकेगा? सर, क्या अब एहतसाब भी अपनी मर्जी से किया जाएगा?
پارس میری بات سن لیں، مجھے 2 منٹ ضرور دیجیے گا. جی بڑی باتیں ہوئی ہیں، میں اس کا جواب دینا چاہتا ہوں. سب کا دیجیے. جی گزارش یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کنفیوز نہ کیا جائے لوگوں کو. یہ کنفیوژن پھیلائی جا رہی ہے کہ جس طرح شاید مسلم لیگ نون جو ہے وہ احتساب نہیں چاہتی. بھائی بات یہ ہے 1997 میں احتساب کمیشن پہلی دفعہ مسلم لیگ نون نے بنایا، اور مسلم لیگ نون نے جو احتساب کمیشن بنایا، اگر اسے آئینی مدت پوری کرنے دی جاتی تو باہر پڑا ہوا پیسہ آج کافی حد تک پاکستان میں آ چکا ہوتا. مگر اس پر بھی اعتراض اٹھے. یہ الگ بات ہے کہ کسی کو تحفظات تھے یا یہ کہا گیا کہ ایک جماعت کے لیے بنایا. نیب بنا اس کے بعد، جب 12 اکتوبر 99 کے بعد پرویز مشرف آئے تو انہوں نے نیب بنایا، اور ایک خود ساختہ انقلابی لیڈر نے جو خود کو قائد انقلاب کہتا تھا، اور ایک ایسا شخص جو اپنی پسند کا احتساب چاہتا تھا، دونوں نے مل کر 13 اکتوبر کو لاہور اور دیگر شہروں میں بڑے بڑے بینر لگائے، پہلے احتساب پھر انتخاب. بالکل. اور پھر ان دونوں نے اس کا بھی احتساب نہیں کر سکے جس کی آپ نام لے رہے ہیں. جو آپ جناب مشرف کی بات کر رہے ہیں، آپ اس کا احتساب نہیں کر سکے. تو یہ پرانی باتیں سب کو پتہ ہے. میں آپ سے جاننا یہ چاہ رہی ہوں، جو نیا احتساب کمیشن بنا رہے ہیں، ذرا عوام کو بتائیں تو صحیح کہ جو نیب ہے یہ کیوں فلاپ ہو رہی ہے احتساب کرنے میں. میری بات تو سن لینا پارس، میری بات سن لیں. آپ نے سوال کیا، مجھے جواب دینے کا موقع دیں. میں گزارش کر رہا ہوں حال میں کہ پرویز مشرف کا دور، 5 سال پیپلز پارٹی کے، اور یہ 3 سال، ان ملا کے 16 سالوں میں نیب نے کیا کارکردگی دکھائی، کیا پرفارمنس ہے. ہاں یہ پرفارمنس ضرور تھی کہ پیٹریاٹ بنی، یہ پرفارمنس ضرور تھی کہ مسلم لیگ نون سے کنگ پارٹی بنی. اس کے علاوہ مجھے بتائیں کہ نیب کی کیا کردی ہے. اب ایک سوال بار بار اٹھتا ہے کہ جناب مسلم لیگ نون جو ہے اپنی پسند کا کمیشن بنانا چاہتی ہے. بھائی بات یہ ہے کہ 2013 کے انتخابات کے بعد کیا پاکستان میں دہشت گردی، پاکستان میں بلوچستان کے حالات، کراچی کے حالات، خیبر پختونخوا کے حالات، پاکستان پورے کے جو حالات تھے وہ ساری دنیا کے سامنے تھے. اگر ہم نے بھتہ خوری، اگر کراچی میں آپریشن شروع کیا، ضرب عضب شروع کیا، معیشت کو سنبھالا دیا، میری بات سن لو نا، بات سن لو. اگر اس کو سنبھالا دیا اس وقت ان دنوں میں دھرنے بھی ہوئے. ہر جگہ گھمائیں گے ہمیں، لیکن پوائنٹ کی بات نہیں ہے. مجھے بتائیے جو نیا احتساب کمیشن ہے، میری بات سن لینا، ذرا میری بھی سن لینا. یہ جو نیا احتساب کمیشن ہے اس کے اختیار میں اور نیب میں کیا فرق ہوگا؟ میری بات سن لیں، وہ کتنا بااختیار ہوگا؟ پاکستان میں کیا وہ نیا جو کمیشن آپ بنا رہے ہیں آپ لوگوں کا احتساب کر سکے گا؟ یہ بات آپ کی صحیح ہے، مگر یہ بات ضرور سن لیں. کسی ملک میں پارس، کسی ملک میں کرپٹ ملک میں، کرپشن زدہ حکومت میں کوئی امداد تو دے دیتا ہے دوسرا ملک، کوئی قرضے تو دے دیتا ہے، مگر سرمایہ کاری نہیں کرتا. پاکستان میں آج اگر کرپشن کم ہے، یہ نہیں کہتا ختم ہوگی، آج اگر کم ہے تو پاکستان میں 40 ارب ڈالر کی اگر چین سرمایہ کاری کر رہا ہے تو یہ دلیل ہے اس بات کی کہ پاکستان میں موجودہ حکومت کے آنے کے بعد کرپشن کم ہوئی ہے. ایک کام اور نہیں ہوتا پاکستان میں، وہ ہے سوال کا جواب. بڑی مشکل سے سوال کا جواب ملتا ہے، ہم لوگ ادھر ادھر چلے جاتے ہیں. لیکن سلمان مجاہد بلوچ صاحب، آپ لوگوں کی بدنیتی بتانا چاہ رہے ہیں. جی بتائیے، کیا بددیانتی یا بدنیتی کی ہے انہوں نے؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں پارس کہ یہاں پر ایک سوال ہوتا ہے کہ پاکستان میں کسی بھی کرپٹ آدمی کو سزا نہیں ہوئی آج تک. سزا کیسے ہوگی؟ اسی نیب کے قانون میں ایک شرط ہے پلی بارگین کی. جی بالکل ہے. اب آپ دیکھیں سپوز کریں کہ اگر ایک آدمی 10 ارب کی کرپشن کرے اور وہ نیب اس سے پلی بارگین کر لے اور اس کو 50-60% دے دے، اس میں نیب کے افسران کو بھی ملے، خزانے میں جائے، اور پیسہ تو واپس آ جاتا ہے. یہاں یہ بڑا دعویٰ کیا جاتا ہے کہ نیب نے پچھلے سالوں میں 222 ارب روپے ریکور کیے، لیکن جنہوں نے کرپشن کی ان کو سزا ملی نہیں ملی، ان کو کلین چیٹ دے دی گئی. تو اس شرط کو ایبولش ہونا چاہیے. اس میں ایم کیو ایم آپ کے ساتھ ہوگی. میاں نواز شریف صاحب نے بڑا معصومانہ کہا کہ نیب معصوم اور بے گناہ لوگوں کو تنگ کر رہی ہے. اگلے دن رانا صلی اللہ کا بیان آ گیا کہ میاں منشا صاحب بڑے معصوم ہیں. ایک جو ہے وہ پشاور میں احمد ٹپا صاحب ہیں لکی انرجی کے، یہ وہ معصوم لوگ ہیں جو نواز شریف صاحب کے فائننسر ہیں. اس کی وجہ سے جو ہے نواز شریف صاحب کو پریشانی ہوئی. اب انہوں نے آج زاہد حامد صاحب نے اس بات کا اقرار کر لیا کہ جو میں نے بھی کہا تھا کہ نیب کے اوپر ایک ادارہ
ادارہ بنا رہے ہیں. میں آپ کو ایک منٹ, اچھا نیب اس ادارہ کو جو سربراہ ہوگا وہ 2 نام ابھی تک فلوٹ کر رہے ہیں اسلام آباد میں, یا تو اکرم شیخ ہوں گے ایڈوکیٹ, یا خواجہ شریف ہوں گے, اور ان دونوں کی وفاداریاں کس کے ساتھ ہے آپ کو پتا ہے. لیکن ایک بات سلمان صاحب, آپ کی اسی بات پہ دیکھیں, جو نیب کی تیزی پہ, جو تیز رفتاری پہ ہم بات کر رہے ہیں, ابھی آپ ہی نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ ہے. اگر ایسا ہے, اگر آپ کی بات کو مان لیا جائے, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پھر یہ جو نیا احتساب کمیشن بنانے کا اعلان کیا گیا, کیا یہ بن سکے گا, بننے دیا جائے گا سلمان صاحب؟ دیکھیں یہ جو وطیرہ آ گیا نا کہ جیسے پی آئی اے کے بل کو انہوں نے طاقت کے بل پہ جو ہے وہ اپوزیشن گرائے کو بلڈوز کیا, اور پی آئی اے کی جگہ یہ پاکستان ایئر ویز بنانے جا رہے ہیں, تو ان کے پاس میجورٹی ہے نیشنل اسمبلی میں, تو وہ تو یہ پاس کروا لیں گے. لیکن اب اس کا کام کرنا وہ دیکھنا پڑے گا کہ آیا وہ نیب کو کنٹرول کر پائے گا نہیں کر پائے گا. اور خدا نہ خواستہ ایسا نہ ہو کہ معاملات کہیں اور چلے جائیں, معاملات ان کے ہاتھ میں رہیں نا, یا یہ اس قابل ہی نہ رہیں کہ وہ حکومت میں رہیں. تو خدا کے لیے نیب کو اپنا کام کرنے دیجیے. اگر احتساب کے عمل میں رکاوٹ ڈالی گئی تو ایم کیو ایم اس کی مخالفت کرے گی. آپ کا اب ہو گیا نا آج اعلان, اب ایم کیو ایم کا رد عمل کیا ہے, آپ کیا کریں گے, لاہے عمل آپ کا کیا ہے؟ ایک سیکنڈ میاں صاحب, یا ابھی آپ مصروف ہیں الطاف حسین صاحب کے میڈیا ٹرائل اور نئی بلدیہ تعاون کی جی آئی ٹی بن رہی ہے اس میں؟ پارس بات سنیں, دیکھیں ایشو ڈائیورٹ ہو جائے گا, دیتے ہیں. الطاف بھائی کے حوالے سے آج یہ تھا کہ الطاف بھائی پہ تو بلا وجہ کی ایک پابندی لگا دی گئی ہے, میں کرتی ہوں بات, جو کہ آرٹیکل 19 کے خلاف ورزی ہے. اچھا میں آپ کو بتاؤں, ابھی جب یہ بل لے کر آئیں گے اسمبلی میں, آج انہوں نے صرف اعلان کیا, جب بل لے کر آئیں گے اس میں پھر ہم دیکھیں گے, ہماری پارلیمانی کمیٹی بیٹھے گی, ہماری رابطہ کمیٹی بیٹھے, پھر اس میں دیکھیں گے کہ کیا کیا چیزیں یہ لے کر آ رہے ہیں. لیکن ابھی تک جو ہمارا اسٹینڈ ہے وہ اس کی ہم مخالفت کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, میں ایک بریک لے لوں, ذرا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد شہزاد صاحب اسی پہ ذرا آپ کی بھی میں رائے لوں گی. لیتے ہیں بریک, دیکھتے رہے گا نیوز بھی. اچھا شہزاد نمبر صاحب, اب پہلے یہ بتائیے, جو بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے سر, یہ نیب کا متبادل ادارہ آپ کے خیال میں یہ کیوں نہ لایا جائے, چونکہ کیا یہ حقیقت نہیں ہے, آپ نہیں سمجھتے کہ نیب کتنی مرتبہ کئی بار یہ سیاسی مقاصد کے لیے استعمال ہو چکا ہے, اور کہا جاتا ہے یہی اس ادارے کا ویک پوائنٹ ہے, ویک پہلو ہے؟ دیکھیں, ہو سکتا ہے کہ یہ ویک پوائنٹ ہو ادارے کا, لیکن آج ادارہ 15 سال کا سفر طے کر چکا ہے, ایک میچورٹی پہ آ چکا ہے. اور سب سے بڑی بات, میں قمر زمان قاہرہ صاحب نے بھی بات کی اور سلمان صاحب نے بھی بات کی, سپریم کورٹ نے اسفند یار ولی کیس میں اس قانون کی ایک ایک سیکشن, ایک ایک سب سیکشن کو کھنگالا, اور جو اس کے ساتھ نام لگایا گیا تھا کہ یہ ڈریکونین لا ہے, اس کو پوری طرح صاف کیا, اور پھر اس کو امپلیمنٹ کروایا کہ یہ لا جو ہے اب ٹھیک ہے. اور یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پوری دنیا میں اس لا کو بہترین لا سمجھا جاتا ہے, اور بہت سارے ملک ہم سے کاپیاں لے کے گئے ہیں اور اس لا کو اپنا رہے ہیں اپنے اینٹی کرپشن اداروں میں لگانے کے لیے. لیکن یہ بتا دیں کہ ہم یہ ڈیسائیڈ کیسے کریں کہ جو نیب ہے وہ کب واقعی بدعنوانی یا کرپشن کی تحقیقات کر رہی ہے, یا کب اس کی جو ڈوریاں ہیں وہ سیاسی مفادات کے لیے ہلائی جا رہی ہیں, اس کا کیسے ہم پتہ چلائے اس کا؟ پارس, یہ تو ایک پلس ہے, آپ خود اس کی حمایت کر رہے ہو. آج میڈیا نیب کی حمایت اسی وجہ سے کر رہا ہے کہ نیب کی پرفارمنس ان کے سامنے ہے, اور کرٹیک لوگوں کی طرف سے, جو افیکٹیز ہیں ان کی طرف سے اس لیے آتی ہے کہ نیب اپنا کام کر رہی ہے اور یکسوئی کے ساتھ کام کر رہی ہے, اور بالکل غیر جانبداری سے کام کر رہی ہے. اگر اس کا رزلٹ نہ آیا تو پھر آپ کہہ رہے ہیں ابھی میڈیا بھی نیب کو سپورٹ کر رہا ہے, اگر آپ اس کا رزلٹ نہ لا سکے تو پھر کیا ہوگا؟ اب میں یہاں پہ ایک سوال کر لوں, پھر آپ پورا ہی جواب دے دیجیے گا. کچھ اعتراضات بھی ہیں نیب پر, کہا جاتا ہے کہ نیب پر اعتراض یہ ہے کہ پہلے آپ گرفتاریاں نیب کرتا ہے, اس کے بعد انکوائری کرتا ہے. نیب پر اعتراض ہے کہ حکومتی پروجیکٹس میں مداخلت کر رہا ہے, سرکاری افسران کے کاموں میں رکاوٹ ڈال رہا ہے, اور جو انویسٹرز ہیں ان کو تنگ کیا جا رہا ہے. اعتراض یہ بھی ہے کہ اگر ایک احتساب کرنے والا ادارہ اس طرح کام کرے گا تو بتائیے سسٹم کیسے چلے گا؟ اور یہ بھی تو ضروری ہے نا, یہ بات بھی ضروری ہو جاتی ہے کہ اتنا ہم نے شور سنا پنجاب میں, بتائیے اب تک کیا بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اور کیوں نہیں ہوئی؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ پرسیپشن کہ جی نیب پہلے اریسٹ کرتی ہے اور بعد میں انکوائری کرتی ہے, یہ بالکل اس کے پروسیجر کے اگینسٹ ہے. نیب پہلے ویریفیکیشن کرتی ہے کسی کمپلینٹ کی, 2 مہینے تو اس میں لگتے ہیں, پھر انکوائری سٹیج پہ آتی ہے, اور جب کنفرم ہو جاتا ہے کہ یس یہ واقعہ ہوا ہے اور یہ اس کے اندر الزامات میں میٹر ہے اور
انویسٹیگیٹر 80% شیور ہوتا ہے کہ یہ کیس اب جو ہے کلمینیشن میں جا رہا ہے تب جا کے اریسٹ کرتا ہے وہ، اور اس وقت اریسٹ کرتا ہے جب اس کو یہ مشکل ہوتی ہے کہ ایویڈنس جو ہے یہ کہیں ضائع ہو جائے گی یا جو ملزم ہے وہ ایویڈنس کو ضائع کر دے گا یا ملک سے بھاگ جائے گا، وہ تب اس صورت میں اس کو اریسٹ کیا جاتا ہے۔ اگر وہ کوآپریٹ کر رہا ہو تو نیب بالکل نہیں اریسٹ کرتی، وہ ہر بندے کو اریسٹ کرنے پہ نہیں جاتی۔ دوسری بات آپ نے کہا کہ جی ان کے اوپر الزام ہے کہ جی شاید کسی مقصد کے لیے یا پولیٹیسائز ہو جاتی ہے نیب، یا آج اس ہر جگہ دیکھیے جب بنی تھی نیب کچھ اور تھا، کچھ ماحول ہی اور تھا، دیکھیے وہ ماحول کچھ اور تھا۔ آج نیب کو پہلی مرتبہ اس چیئرمین کو اپوزیشن اور لیڈر آف دی ہاؤس دونوں کی حمایت حاصل ہوئی، اور یہ ایک غیر متنازع چیئرمین نیب کو نصیب ہوا پہلی مرتبہ، اور یہ اسی کی وجہ ہے کہ وہ ایک کنسسٹنسی کی جو ہے اس میں آ رہی ہے اور وہ اپنا کام جو ہے غیر جانبداری سے کرنے میں کامیاب ہوا۔ آپ نے جو بات کی، سر ایک سیکنڈ، میاں جاوید الدین صاحب آپ بات کر لیں، اور جو کنسسٹنسی کی بات کر رہے ہیں شہزاد انور صاحب، کیا خیال ہے پھر نیب کے چیئرمین کسی تیسری پارٹی کی سن رہے ہیں؟ پارس میں ایک سوال کروں شہزاد صاحب سے۔ سر ایک سیکنڈ ذرا میاں جاوید لطیف کی سن لیں۔ جی پہلی بات تو یہ ہے کہ جو آپ بات کر رہی ہیں ان سے پوچھ رہی ہیں کہ نیب کی کارکردگی، میرا سوال یہی ہے کہ جب نیب بنا اور 14 ماہ تک شریف فیملی جو ہے زیر حراست رہی ان کے، جو آپ 150 لوگوں کی لسٹ کا آپ ذکر کر رہے ہیں، انہی میں وہ شریف فیملی کا ذکر بھی ہے، تو مجھے یہ بتا جی وہ کہا جاتا ہے ڈیل ہو گئی نا وہاں پہ۔ میں یہ کہتا ہوں کہ 14 ماہ میں ڈیل ہوگی، 12 اکتوبر کا واقعہ جو ہے ڈیل کے نتیجے میں ہوا تھا، خدا کا خوف کریں، ٹرائل عدالتوں میں ٹرائل ہوا، باہر نہیں چلے گئے تھے ایگریمنٹ کر کے۔ میں وہی تو کہہ رہا ہوں، مجھے یہ بتائیں کہ آج 14 ماہ ڈیل کر کے جیل میں رہے ہیں، کیا 12 اکتوبر کا جو غیر آئینی فیل ہوا کیا وہ ڈیل کر کے ہوا؟ کوئی بندے کو بات کرنے سے پہلے دیکھنا چاہیے کہ بات ہو کیا رہی ہے۔ میری بات سن لے ایک سیکنڈ پارس، مجھے 2 منٹ دیں ضرور آپ، پلیز بات کریں۔ مجھے یہ بتا دیں یہ ڈیل ہے کہ پھر مجھے یہ کہنا پڑے گا کہ مسلم لیگ نون میں جو کرپٹ لوگ ہیں، کیا نیب میں کام کرنے والے لوگوں کو اس کا علم نہیں ہے؟ مجھے یہ بتائیں کہ رائل پام میں جو کچھ ہوا اس کا کسی کو علم نہیں ہے؟ مجھے یہ بتائیں کہ سابقہ جو چیئرمین نیب تھے ان کے اثاثوں کو چیک کر کے دیکھیں۔ مجھے یہ بتائیں سابقہ چیئرمین وابڈا، مجھے ریلوے کے ایم ڈی کی بات کریں، اسٹیل مل کے بات کریں، آپ مجھے آپ کوئی خدا کا خوف کسی کو ہے تو آپ بات کر دیں صرف پولیٹیشین کی، آپ بات کر دیں کوئی کسی کا ایک کا نام لے کر۔ مجھے یہ بتائیں کہ آپ یہ بھی بات کر رہے تھے کہ چیف ایگزیکٹو ہیں، سر میاں جاوید الدین صاحب آپ کی ساری باتیں ٹھیک ہیں، ایک سوال آپ سے، مجھے یہ بتائیے آج تک کون سا پولیٹیشین کنوکٹ ہوا ہے؟ آپ مجھے بتائیں پھر بات آگے لے کے چلیں گے۔ آپ نے کہا نا کہ سیاستدانوں کو پکڑ لیتے ہیں، کون سا سیاستدان کنوکٹ ہوا ہے؟ میں سیاستدانوں کی خالی بات نہیں کرتا، لیکن میں سیاستدانوں کی بات کر رہی ہوں، جواب دیں میری بات کا، کون کنوکٹ ہوا ہے؟ ایک میں نام آپ کی بات کا جواب دیتا ہوں۔ مجھے صرف یہ بتا دیں جو میں نے خود آپ سے ہی سوال کیا تھا کہ نیب نے پاکستان میں کس بندے کرپٹ کو پکڑا، اور دوسری بات مجھے یہ بتا دیں کہ کیا پولیٹیشین جو ہے وہ فرشتہ ہے؟ بالکل نہیں، پولیٹیشین ہی صرف برا ہے؟ پاکستان میں کوئی بھی پاکستانی ہے کسی ادارے میں کام کرتا ہو، سیاستدان ہو، اس کا احتساب ہونا چاہیے، بالکل لوگوں کے دل میں ڈر ہونا چاہیے وقت میں نہیں ہونا چاہیے، کسی خاص بندے کے لیے نہیں ہونا چاہیے، آگے چلوں بتا رہے ہیں خاص وقت میں بھی کسی ایک سیاستدان کا نام آپ بتا سکتے ہیں جو کنوکٹ ہوا ہو، ورنہ پھر میں آگے چلوں نہیں پتا نا آپ کو بھی، کیونکہ کوئی ہوا ہی نہیں ہے۔ میری بات سن لینا، کیا ایک سیکنڈ، اگر آزاد ہے یہ ادارہ تو مجھے یہ بتا دیں 16 سالوں میں کس سیاستدان کو انہوں نے سزا دلوائی، کس سے پیسے گلوائے؟ ٹھیک ہے، سلمان مجاہد بلوچ صاحب، خوف ہی نہیں ہے، جب وقت آیا جو چاہیں وہ بات کر دیں۔ جی سلمان مجاہد بلوچ صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ جی پلیز بات کیجئے۔ میں پارس یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ شہزاد صاحب نے بات کی کہ اس چیئرمین نیب کو وزیر اعظم اور لیڈر آف اپوزیشن کا دونوں کا اعتماد حاصل ہے، اعتماد حاصل تھا، وہ اس وقت تھا جب ان کی اپوائنٹمنٹ تھی، لیکن جب وہ ان کی ایکسپیکٹیشن پہ پورا نہیں اترے انہوں نے اپنا کام کرنا شروع کیا۔ اور میں آپ کو پرائم منسٹر کا وہ بیان یاد دلاؤں جس میں انہوں نے دھمکایا تھا، پھر چیئرمین نیب کا بیان آیا تھا، ہم آپ کے الفاظ کی، ہم آپ کے بیانات کی قدر کرتے ہیں، لیکن کام ہم آئین اور قانون کے مطابق کریں گے۔ نیب ایک آئینی ادارہ ہے، چیئرمین نیب ایک آئینی پوسٹ ہے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ واحد یہاں پر یہ کہہ رہے ہیں کہ جی 14 ماہ جو شریف فیملی پہ گزرے بھاری، بہت بھاری گزرے،
उसी परवेज मुशर्रफ के दौर में 1999 में हमारे डॉक्टर फारूक सत्तार भाई को भी पकड़ा गया था, नेब का केस बना था और उनको जो है वो अटक के किले में रखा था। लेकिन वाहिद पूरी आज उस वक्त से लेकर आज तक वाहिद मिसाल है कि फारूक सत्तार भाई पे एक भी करप्शन का चार्ज साबित नहीं हुआ और बाइज्जत बरी हुए वो। तो ये मिसालें मौजूद है, वो माहिदा करके बाहर नहीं गए थे। अब मियाँ जावेद लतीफ़ साहब ये कह रहे हैं कि जी कौन सा जो है ब्यूरोक्रेट को पकड़ा या नहीं पकड़ा, सियासत ठीक है। हम ये कहते हैं किसी की पकड़ी नहीं उछालनी चाहिए। हम ये कहते हैं जब तक ठोस सबूत ना हो किसी बात ना डाला जाए। लेकिन देखिए सलमान एक सेकंड सुन तो लें। मैंने नहीं मैं साहब आपके भी प्लीज देखिए पारस बात ये है कि पारस बरी किया गया और दूसरे जो मियां साहब ये एथिकल नहीं है। मियां साहब ये मॉरलिटी नहीं है, प्लीज ये मॉरलिटी नहीं है। मैं आपकी बात में नहीं बोला, मैंने आपको वक्फे में अपना बड़ा भाई कहा और पारस से कहा कि मेरा टाइम भी नहीं दे, आप मुझे बीच में इंटरप्ट ना करें। देखिए बात ये पारस के जब ये सियासतदानों की चीखें क्यों निकलती हैं और जो साहिब इख्तिदार होते हैं उन्हीं की निकलती हैं। जब सिंध में मामला आया तो पीपल्स पार्टी की चीखें निकली, पंजाब में मामला आया तो नून लीग की निकल पड़ी, KPK में गया तो PTI की निकल पड़ी। तो ये क्या है, जब ब्यूरोक्रेट खामोशी से करप्शन करता है वो शोर नहीं बचाता। हम कहते हैं, मैं फिर ये अपनी बात को रिट्रेट करूंगा कि एहतसाब होना चाहिए और जो भी है अब इसके पीछे एस्टेब्लिशमेंट है, नेब अपना काम करे, उसे कोई पॉलिटिकल इंटरफेरेंस नहीं होगी। वो जाके जो बड़े से बड़ा है जिसने इस मुल्क के पाकिस्तान के खजाने को लूटा है, कौम के पैसे को लूटा है, खून चूसा है, उसको खत्म करें। शहजाद साहब ये बता दीजिए सर कि अब नैब के साथ क्या होता है वो तो आने वाले दिनों में पता चल ही जाएगा, चूंकि आज ऐलान भी कर दिया गया है नया एहतसाब कमीशन के हवाले से। लेकिन ऐसा क्या हो सकता है, ये क्या किया जाए कि हर शख्स के अंदर ये एहसास हो, ये डर बैठ जाए कि मेरा भी एहतसाब हो सकता है? देखिए सबसे पहली बात तो यह है कि नैब ने एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव भी लिया हुआ है। खाली नैब पकड़ दकड़ नहीं करती, इसके यहाँ एक अवेयरनेस और प्रिवेंशन का जो शोबा था उसने बहुत काम किया, क्योंकि ये पूरी दुनिया में ये एक कंसेप्ट आया है कि खाली फायर फाइटिंग से हम करप्शन को खत्म नहीं कर सकते, बल्कि हमें कैरेक्टर बिल्डिंग, और ये कैरेक्टर बिल्डिंग जो है ये आज इस कौम के लिए बहुत जरूरी है कि हम अपने जो स्कूलों से और कॉलेजों में जो नई पौध हमारी आ रही है उसके लिए कुछ करें, ताकि वो पहले से उनको पता हो कि अच्छा क्या है और बुरा क्या। शहजाद अनवर साहब, मियां जावेद लतीफ साहब, सलमान मुजाहिद साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। अपना और अपने मुल्क का ख्याल रखिएगा। पारस जहां से इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।